صحابہ رضوان اللہ علیہ مجمعین حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہمارے آئیڈیل ہیں، حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم بڑے آئیڈیل ہیں، اور خود حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں میں اور میرے صحابہ، اور فرما رہے ہیں میرے صحابہ رضوان اللہ علیہ مجمعین ستاروں کے مانند ہیں، کسی ایک کی نقل ہم کر لیں گے ہدایت پا جائیں گے. اور ایسے پیارے ہیں کہ مجھے بتائے کوئی، آج نوجوان شیکسپیئر کا ایسا کھوپڑی میں دماغ چڑھا ہوا ہے جو آپس میں بیٹھ کر باتیں کرتے ہیں، یہ صحابی نے یہ کیا، یہ صحابی نے یہ کیا. حضرت والا رحمت اللہ علیہ فرماتے تھے کہ پہلے اپنے آپ سے پوچھو کہ اللہ تعالیٰ مجھ سے صحابہ رضوان اللہ علیہ مجمعین کا سوال کریں گے. ہاں ایگزام ہے ایم بی بی ایس کا اور پڑھ رہے ہیں چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ کا، سوال آنا ہے کیا اور تیاری کر رہے ہیں کیا ہے؟ سوال آنا ہے کہ جوانی کس طرح ختم کی، مال کیسے کمایا، کیسے خرچہ کیا، نماز کا زکات کا حساب کتاب ہوگا، تقوی پر لکوا کا حساب کتاب ہوگا، اس کی تیاری نہیں کریں گے. آپس میں باتیں کرتے رہیں گے. ایسی عظیم شخصیات جن کے لیے اللہ نے فرمایا رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، اللہ ان سے راضی وہ ان سے راضی. بتاؤ سب چھوٹے بچے بڑے سب بتاؤ، اللہ جس سے راضی ہوں گے وہ کہاں جائیں گے؟ جنت میں جائیں گے. جنتی لوگوں کے لیے تم اپنی زبان خراب کر رہے ہو، اپنی آخرت خراب کر رہے ہو. ہمارے حضرت فرماتے تھے ان لوگوں کے ساتھ بیٹھے ہی مت بحث کرنے والوں سے، ان سے اتنا پوچھ لیا کرو کہ بھائی جان آپ جو ان کے بارے میں کہہ رہے ہیں اس وقت آپ وہاں تھے؟ کون کہے گا میں تھا 1400 برس پہلے؟ کہ میں تو نہیں تھا. کہ خدا کی قسم میں بھی نہیں تھا. پھر دانو پنچایت کی ہے جناب، جب ہم تھے ہی نہیں تو شہزادوں کے آپس میں کسی بات پر ہوا مشورہ، کسی کا کیا مشورہ، کسی کا کیا مشورہ، شہزادوں کا مشورہ ہوا، قانون پر تو وہی چلے لیکن کسی بات پہ مشورہ الگ الگ ہو گیا. تو فیصلہ شہزادوں کے بیچ میں بادشاہ فیصلہ کرے گا یا علاقے کا جمعدار فیصلہ کرے گا؟ بادشاہ. بادشاہوں کو بادشاہت کی دیکھ دینے والے نے فیصلہ فرما دیا رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، اللہ ان سے راضی وہ اللہ سے راضی.